तो जनाब हॉरर स्टोरी के साथ हाजिर हैं हम। दोस्तों बताइए कौन कौन है जो स्टूडेंट लाइफ में स्टडी करते हुए रात को डर चुके हैं। हाँ, तो एग्ज़ाम्स के दिन थे दोस्तों। ये एक रियल वाक़या हमारी फ्रेंड के साथ पेश आया था, मेरे साथ नहीं। वो हॉस्टल में होती थी। तो उसने कहा कि मैं, ज़ाहिर सी बात है, वार्डन जो हॉस्टल का था वो काफ़ी स्ट्रिक्ट था। वो सबको कह रहा था कि 1 बजे तक सबने स्टडी करनी, इसके बाद सबने सोना है, यानी कोई नहीं जागेगा। रूल्स काफ़ी सख्त होते हमारे पठानों के हॉस्टल्स में। तो उसने कहा कि हम रात की इसी तरह अभी 10:30 इसी तरह बज गए थे। तो वो भी चाय की शौकीन है। तो उसने कहा कि वैसे तो दूध वाली चाय नहीं मिलती हॉस्टल में रात के टाइम, यानी एक्स्ट्रा टाइम में आपको चाय तो नहीं मिलती है। आप अपने लिए अगर अरेंज करें तो मसला नहीं है। तो उसने कहा कि मैं किचन में गई और मैंने सोचा कुछ कि चलो ग्रीन टी बना लेती हूँ, क्योंकि ये होता था कि ग्रीन टी का जो डिब्बा था ना वो किचन में होता था। बाकी चीज़ें यानी कि दूध वग़ैरह, ये दूध वाली चाय की चीज़ें नहीं होती थी किचन में, क्योंकि ज़ाहिर सी बात है वो महंगी थी, वो अलाउ नहीं होती थी। बाकी चीज़ें जो है जो आम चीज़ें आम रूटीन में बनती है वो होती थी। तो उसने कहा कि मैंने अपनी फ्रेंड को कहा कि चलो चलते हैं चाय बनाते हैं। तो उसने मुझे कहा कि अरे यार, इस रात के टाइम दूध कहाँ से आएगा। तो मैंने उनसे कहा कि नहीं, ग्रीन टी की बात कर रही हूँ। तो हम दोनों नीचे गए। अब ये दोनों भी पागल है। वो कहती है कि सारी लड़कियाँ कॉमन रूम में, जो लड़कियाँ होती थी वो बेटी थी स्टडी कर रही थी कॉमन रूम में। और चूँकि खिड़की लाइट ऑन थी कॉमन रूम की, तो उस खिड़की में, जो शीशे की खिड़की है, उसमें हमें वो लड़कियां नज़र आ रही थी। लाइट ऑन थी और लड़कियां बैठी थी। कुछ 2 लड़कियों ने हमारी तरफ भी देखा। फिर हम इसी तरह वहाँ से टर्न लेके किचन की तरफ जाना था। हम लोग गए, हमने लाइट ऑन की। हमारा किचन एक बहुत बड़े हॉल में था, क्योंकि उस हॉल में हम खाना खाते थे, टेबल कुर्सियाँ सब। लेकिन उसके कोने में फिर एक वो था, किचन था छोटा सा, जिसमें स्टूडेंट को जाने की इतनी इजाज़त नहीं थी। वहाँ जो है 3-4 खानसमाओं को रखा गया था, वो लोग खाने पकाती थी इस तरह। तो उसने कहा कि हम लोग उसमें दाखिल हुए और हमने बर्तन में पानी लेके चूल्हे पे चढ़ाए और फिर ग्रीन टी भी बनाई, बग़ैर चीनी वाला। चीनी भी नहीं था किचन में। तो हम वो चाय जैसे कपों में डाल के हम अब बाहर आ रहे ना। अब हम किचन की खिड़की से देख रहे सहन को, और ये सहन जो है, इस सहन के बिल्कुल फ्रंट पे कॉमन रूम है जो हमने देखा था, जहाँ लड़कियाँ स्टडी कर रही थी। वहाँ एक लड़की बाहर आई और वो बरामदे में बैठ गई और एक पिलर जिसे हम कहते हैं उससे टेक लगाया और अपनी स्टडी में मसरूफ़ थी। अब इस लड़की को हम जानते हैं, ये जूनियर्स में से था, जो जूनियर जो लड़कियाँ थी उनमें से थी। और हम लोग जो है दोनों साथ में बातें कर रहे थे। और अब हम निकलने वाले हैं तो किचन से ऐसी आवाज़ आई जैसे किसी ने डकार मारी हो। तो हम चीखते चिल्लाते बाहर आए, और जैसे ही बाहर आए, अब हम उस लड़की को बताने वाले थे, यानी वार्डन अब हमें सज़ा देगी कि भाई आप लोग रात के टाइम क्या करते हो, फिर आप लोगों ने शोर क्यों मचाया, डिस्टर्बेंस क्यों फैलाए, इस तरह। तो हम काफ़ी डर गए। हम उस लड़की को बताने वाले थे कि पीछे से किसी ने डकार मारी है, पता नहीं कौन है। तो उसने वो लड़की ही नहीं थी। तो हम डायरेक्ट कॉमन रूम में इंटर हुए। अब हम कॉमन रूम में इंटर हुए तो वहाँ लाइट ही ऑफ थी। तो मेरी फ्रेंड ने कहा कि अरे, ये सब कहाँ गए, अभी तो यहाँ सब थे, इतनी जल्दी चले गए। हम वापस जल्दी वहाँ से निकले, यानी जैसी लाइट ऑफ देखी, हमने ऑन नहीं की, डायरेक्ट वहाँ से निकले और हम लोग अपने कमरों की तरफ भागे। अब हम अपने कमरे में इंटर हुए और चाय तो जैसी कि तैसी कुछ बच गई और कुछ जो है रास्ते में ही गिर गई। तो हम लोग आए तो हमने बाकी लड़कियों को बताया कि किसी ने डकार मारी, और वो लड़की जो पिलर से उसने टेक लगाई थी उसका नाम मरियम था। हमने कहा कि मरियम बेटी थी, फिर अचानक गायब हो गई। चलो देखते ही मरियम से पूछते हैं कि हमारे पीछे कौन आया था हमें डराने के लिए। हम मरियम के रूम में गए। हाँ, वो बेटी थी, लेकिन वो स्टडी नहीं कर रही थी, वो कुछ और अपने कुछ एक्टिविटीज़ में मसरूफ़ थी, कुछ काम कर रही थी। तो हमने कहा मरियम, तो उसने कहा पागल हो गए हो, मैं तो नीचे ही नहीं गई।
تو میں نے کہا کیا مطلب آپ نیچے؟ ابھی آپ نیچے بیٹی تھی اور آپ جو ہے جب ہم انٹر ہو رہے تھے تب بھی میں نے آپ کو دیکھا، پھر میں نے کھڑکی سے بھی آپ کو دیکھا، لیکن پھر جب ہم باہر نکلے تو آپ نہیں تھی۔ تو اس نے کہا نہیں، آپ لوگوں نے کسی اور لڑکی کو دیکھا ہوگا، میں نہیں نکلی۔ اور وہ ایک سیریس لڑکی تھی، جیسے پڑھاکو لڑکیاں نہیں ہوتی، وہ بالکل مطلب جھوٹ یا مذاق نہیں کرتی تھی۔ تو ہم لوگ کافی ڈر گئے اور ہم دونوں حیران تھے۔ اچھا پھر ہم نے کامن روم کا ذکر کیا تو پوری لڑکیوں نے یوں کیا، او! تو ہم حیران ہوئے کیا ہوا ہے؟ تو اس نے کہا تمہیں آپ کو نہیں پتہ، جب سے ایگزامس کے جو شیڈولز بنائے گئے ہیں اس میں یہ ہے کہ کامن روم میں رات 9:30 بجے کے بعد کوئی نہیں بیٹھے گا، سب جو ہے اپنے کمروں میں اسٹڈی کریں گے۔ تو میں حیران تھی کہ اس میں کون سی مطلب یہ کیا بات ہوئی، اس پہ کیوں پابندی لگی؟ تو انہوں نے کہا پتہ نہیں، وارڈن شاید اپنے آرام کی خاطر یہ کر رہی ہے کہ پھر یہ لوگ پھر رات دیر تک جاگیں گے، اور چونکہ وہ سوتی رہے گی تو انہیں پتہ نہیں چلے گا کہ بچی لڑکیاں جو ہیں وہ شرارتیں کر رہی تھی یا مجھے ڈسٹرب کر دی۔ اسی وجہ سے انہوں نے کہا کہ سب میرے سامنے اپنے اپنے رومز میں جائیں گے، اس کے بعد اگر اسٹڈی کرنی تو صرف 1 بجے تک کرنی، 1 بجے کے بعد وہ وارڈن چکر لگاتی ہے اور دیکھتی ہے کہ کوئی جاگ تو نہیں رہا۔ یعنی پابندی، مکمل پابندی تھی رات کے 1 بجے کے بعد اسٹڈی پر۔ اگر کوئی چپ چپ کے کر رہا ہے تو ٹھیک ہے، لیکن نہیں، لائٹ آن کر کے تو کوئی نہیں کر سکتا تھا۔ تو اس طرح کچھ شیڈول بنے تھے اور آج تک ہم سوچتے ہیں۔ ہم نے پھر وارڈن سے بھی وہ بات کی تو اس نے کافی سیریسلی کہ آپ لوگوں کو کس نے کہا ہے کہ آدھی رات کو آپ لوگ کامن روم، یہ اسی وجہ سے تو میں نے یہ جو شیڈول ہے یہ بنائی۔ اس کا مطلب تھا کہ چونکہ وارڈن کا کمرہ جو تھا وہ نیچے تھا تو اس نے کچھ دیکھا تھا یا اس کو کچھ فیل ہوا تھا، جس کی وجہ سے اس نے اتنے سخت شیڈولز بنائے تھے۔ اور اس نے اس لیے اس بارے میں کچھ کہا نہیں تھا، کیونکہ ظاہر سی بات ہے جب آپ بچوں کو بتاتے ہو کہ بھئی یہاں کچھ گڑبڑ ہے تو ظاہر سی بات ہے نہ تو وہ پھر اسٹڈی کے رہ گئے اور نہ وہ وہاں رہنے کے قابل بن گئے، کیونکہ وہ لوگ تو ڈرے گے پھر، تو ڈر ڈر کے کیا زندگی ہوگی ذرا سوچے۔ تو اس نے ایسا تو کچھ کہا نہیں تھا، لیکن اس نے شیڈول کافی سخت بنائے تھے اور پھر ہمیں کافی وارن کیا تھا کہ آپ لوگ چائے جس کو چائے اچھی لگتی ہے بس وہ 9 بجے کے بعد چائے نہیں پیے گا، اگر پینا ہے تو ترماس میں ڈال کے اپنے روم میں لے جا سکتے۔ اس کے بعد یہ ایک اور وہاں جو ہے بن گیا، کیا کہتے اس کو، ایک اور رول بن گیا کہ رات کو 9 ساڑھے 9 کے بعد کچن میں کوئی نہیں جائے گا، ہمارے والے معاملے کی بات۔ اور ہم کافی ڈرتے، آج تک ہم ڈر رہے کہ یار ہم نے یہ سب کچھ کیا کیسے، ہمیں اتنی دیر ساری لڑکیاں اس کامن روم میں نظر کیوں آ گئی۔ لیکن اب ہم سوچتے ہیں کہ وہ جو کامن روم تھا نا، وہ جو ہمیں لڑکیاں نظر، وہ ساری لڑکیاں کھڑی تھی، لیکن یہ بات ہم نے نوٹ نہیں کی۔ ہم نے صرف دیکھا کہ کامن روم میں لڑکیاں ہیں، ساری لڑکیاں کھڑکیوں میں ہی کھڑی تھی اور ہم نے دیکھا کہ وہاں لڑکیاں ہیں، اور پھر ہم لوگ کچن میں چلے گئے اور پھر آتے ہوئے وہاں باقاعدہ جیسے ابھی سارے گئے ہوں اتنی جلدی، یعنی ابھی تک وہاں لائٹ آن تھا، لڑکیاں تھی، اب نہیں ہے، لڑکیوں کے سائے ہمیں نظر آ رہے تھے ان شیشوں میں جو کہ کھڑی تھی، سارے کھڑی تھی۔ تو یہ بات ہے کہ وہ لوگ بیٹے کیوں نہیں تھے، یہ ایک چیز ہم نے بعد میں نوٹ کی کہ اس بات کو ہم نے نوٹ کرنا چاہیے تھا، جو کہ ہم نے نہیں کیا تھا اور ہم ڈائریکٹ کامن روم میں گئے۔ اچھا یہ بات ایک ہماری ایک خوش قسمتی کی علامت بھی ٹھہری کہ کیا پتہ اس وقت ہم کامن روم میں جا کے ہائے ہیلو کرتے، جس وقت ہم نے دیکھا کہ لڑکیاں ہے، بھئی چلو کچن سے پہلے کامن روم کا چکر لگاتے ہیں، ورنہ پتہ نہیں ہمارے ساتھ کیا ہوتا اور ہم کیا دیکھتے، جو کہ ناقابل برداشت ہوتا۔ تو یہ بھی چلو اللہ کی طرف سے ایک حماقت ہوئی تھی کہ ہم نے صرف لڑکیوں کو دیکھا اور چلے گئے ہم کچن میں، اور پھر کچن میں کسی نے ایک ڈرکار جو پیچھے سے پتہ نہیں کیا تھی، لیکن ہمیں لگا کہ کسی نے جیسے ڈرکار کی ہو، اور پھر ہم بھاگتے ہوئے آئے، جو کہ مریم بھی موجود نہیں تھی۔ تو یہ 3-4 چیزیں ایک ہی مومنٹ، ایک ہی وقت پہ ہوا تھا ہمارے ساتھ اور ہم کافی ڈر گئے تھے، یعنی ہمارے لیے ایک ماحول بنایا گیا تھا ڈرانے کے لیے، جو کہ بعد میں بالکل فینش تھا، ختم تھا۔ تو ہم کافی ڈر گئے تھے اور اس کے بعد بھی بہت ساری لڑکیاں بہت کچھ دیکھتی رہی تھی، جو کہ کافی خوف زدہ اور خوفناک باتیں تھی۔ شکر ہے ہمارے تو لاسٹ ایئر تھا جو کہ ختم ہوا تھا، اب نہیں پتہ کہ وہاں کا کیا کہتے ہیں کہ وہاں کے چوکیدار بھی کافی ڈرتے ہیں۔ یہ سٹوری کسی اور وقت آپ لوگ کے ساتھ شیئر کروں گی کہ وہاں کا جو چوکیدار ہے وہ بھی کئی مرتبہ ڈر چکا ہے اس ہاسٹل میں۔ جب چھٹیاں ہو جاتی ہے، لڑکیاں چلی جاتی ہیں اپنے گھروں میں، تو چونکہ اس ہاسٹل میں یہ ہے کہ اس کے ہاتھ چوکیدار، پھر وہ چوکیداروں کی تو ڈیوٹی ہے کہ ان کی رات ہمیشہ انہی جگہوں پہ ہوتی ہے جہاں ان کی چوکیداری ہوتی ہے۔ تو
ہاسٹل میں کہتے ہیں کہ کچھ نشاور لوگ پھر آ کے یہاں توڑ پھوڑ بھی کرتے ہیں اور مطلب ہاسٹل کو اپنا گھر جیسے بنا لیتے ہیں، اس کو خراب کرتے ہیں، گندگی پھیلاتے ہیں، جس کی وجہ سے چوکیدار جو ہے چھٹیوں میں بھی اپنا فرض نبھاتے ہیں۔ تو اسی وجہ سے وہ چوکیدار کئی مرتبہ رات کے ٹائم اکیلے ہاسٹل میں، اتنا بڑا ہاسٹل جس میں 500 600 تک کمرے ہو، 100 200 اس طرح، اس میں ایک بندہ اکیلا ہو تو اس کے ساتھ کیوں کچھ نہیں ہوگا؟ وہ تو اگر وانٹڈ یا ہانٹڈ نہ بھی ہے تو اس کے ساتھ کچھ نہ کچھ ہوگا۔ اوکے دوستو، آج کے لیے یہ سٹوری، کل کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔